क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, एप्लीकेशन फॉर बेल इट इज़ नॉट नेसेसरी। जो बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर जो एप्लीकेशन होती है ये ज़रूरी नहीं होती, बग़ैर एप्लीकेशन दिए भी कोर्ट आपको बेल ग्रांट कर सकती है बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर। तो ऑप्शन बी जो है क्वेश्चन नंबर 1 का ये दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर 2, इन बेलेबल ऑफेंसेस बेल इज़ मैटर ऑफ। जो बेलेबल ऑफेंसेस हैं इनके अंदर जो बेल है ये अक्यूज्ड का मैटर ऑफ राइट होता है। तो क्वेश्चन नंबर 2 का जो दुरुस्त आंसर है वो है ऑप्शन ए, राइट। इन बेलेबल ऑफेंसेस बेल इज मैटर ऑफ राइट ऑफ अक्यूज्ड। नंबर नेक्स्ट हमारे पास है, इन बेलेबल ऑफेंसेस अंडर विच सेक्शन ऑफ सीआरपीसी बेल इज ग्रांटेड टू द अक्यूज्ड। अक्यूज्ड को बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर कौन से सेक्शन के तहत सीआरपीसी के बेल ग्रांट की जाती है। तो ये है सेक्शन 496 496, यानी कि क्वेश्चन नंबर 3 का जो दुरुस्त आंसर है वो है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 4 है, इन नॉन बेलेबल ऑफेंसेस अंडर विच सेक्शन बेल इज ग्रांटेड टू द अक्यूज्ड। नॉन बेलेबल ऑफेंसेस ऐसे ऑफेंसेस हैं जिनके अंदर जो बेल है वो मैटर ऑफ जो राइट है अक्यूज का ये नहीं होता। तो नॉन बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर जो बेल ग्रांट की जाती है ये ग्रांट की जाती है सेक्शन 497 सीआरपीसी के तहत। तो क्वेश्चन नंबर 4 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी 497। क्वेश्चन नंबर 5, इन नॉन बेलेबल ऑफेंसेस बिफोर बेल ग्रांटेड द प्रोसिक्यूशन हैज़ बीन गिवन नोटिस। नॉन बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर बेल ग्रांट से करने से पहले कोर्ट जो है प्रोसिक्यूशन को नोटिस जारी करती है, ये ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर 5 का जो दुरुस्त आंसर है वो है ऑप्शन ए, नोटिस। क्वेश्चन नंबर 6, कोर्ट में डायरेक्ट दैट पर्सन अंडर द एज ऑफ बी रिलीज्ड ऑन बेल। तो इसका जो दुरुस्त आंसर है वो है ऑप्शन बी 16 ईयर्स। ये प्रोविज़न दी गई है कि अगर नॉन बेलेबल ऑफेंस है और जो अक्यूज पर्सन है उसकी एज 16 साल या 16 साल से कम है तो ऐसे शख्स को बेल पे रिहा किया जाएगा। ऑप्शन बी जो है ये दुरुस्त है। नंबर नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 7, कैंसिलेशन ऑफ बेल शैल बी फाइल अंडर। कैंसिलेशन ऑफ बेल की जो एप्लीकेशन है ये सेक्शन 497 सेक्शन 5 सीआरपीसी के तहत दी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर 7 का जो दुरुस्त आंसर है वो है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 8, प्रोविजन रिकॉर्डिंग प्री अरेस्ट बेल इज गिवन अंडर विच सेक्शन ऑफ सीआरपीसी। जो प्री अरेस्ट बेल है ये सेक्शन 498 सीआरपीसी के तहत करवाई जाती है। तो क्वेश्चन नंबर 8 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी। नंबर नेक्स्ट हमारे पास है, फॉर द पर्पज टू गेट प्री अरेस्ट बेल द प्रेजेंस ऑफ अक्यूज्ड इज नेसेसरी। प्री अरेस्ट बेल लेने के लिए जो अक्यूज्ड है उसका हाजिर होना, जब फाइल करते हैं, जब बहस की जाती है कोर्ट के अंदर प्री अरेस्ट बेल पे, तब अक्यूज्ड की हाज़िरी ज़रूरी होती है। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 10, विच कोर्ट हैव द अथॉरिटी टू गिव प्री अरेस्ट बेल। किस कोर्ट के पास ये अथॉरिटी है कि वो प्री अरेस्ट बेल दे। तो ये अथॉरिटी 2 कोर्ट्स के पास है, एक हाई कोर्ट और एक सेशन कोर्ट। तो क्वेश्चन नंबर 10 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, बोथ ए एंड बी, यानी कि प्री अरेस्ट बेल सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में फाइल करके ली जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 11 है हमारे पास, क्रिमिनल कोर्ट एट डिस्ट्रिक्ट लेवल इज कॉल्ड। जो क्रिमिनल कोर्ट है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे उसको क्या कहा जाता है। तो ये कहलाती है कोर्ट ऑफ सेशन, यानी कि क्वेश्चन नंबर 11 का जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 12, अंडर विच सेक्शन ऑफ सीआरपीसी कोर्ट में इशू ऑर्डर्स रोब कॉर्ड टू द ऑफिसर इन चार्ज ऑफ जेल etc टू रिलीज द अक्यूज्ड ऑन सच रिसीप्ट ऑफ द ऑर्डर। तो क्वेश्चन नंबर 12 जो है वो ये कह रहा है कि किस सेक्शन के तहत कोर्ट जो है ऑर्डर्स, जिनको हम आम अल्फाज में रोबकार कहते हैं, ये जारी करती है, जिसके ऊपर रिटन ऑर्डर होता है कि किस अक्यूज को बेल दी जा रही है और इसको रिहा कर दिया जाए। तो ये जो ऑर्डर या रोबकार जारी किया जाता है ये जारी किया जाता है सेक्शन 500 सीआरपीसी के तहत।
تو کوشچن نمبر 12 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن بی۔ نمبر نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوشچن نمبر 13، از دیر اینی آپشن ٹو ڈسچارج آف شورٹیز؟ تو کیا شورٹیز جو ہیں یہ ڈسچارج کرنے کا کوئی آپشن اویلیبل ہوتا ہے؟ جی ہاں، جس بندے نے بھی شورٹی دی ہو اگر وہ اپنی چیز واپس لینا چاہے تو اس کے پاس یہ اختیار حاصل ہوتا ہے۔ تو کوشچن نمبر 13 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے کوشچن نمبر 14 ہے ہمارے پاس، پنشمنٹ فار قتل عمد ایز تعزیر بی؟ جو قتل عمد کی جو پنشمنٹ ہے تعزیر کے تحت وہ کون سی ہے؟ تو اس کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ امپریزنمنٹ کی پنشمنٹ بھی دی جا سکتی ہے جو کہ 25 سال تک ہو سکتی ہے، اور پنشمنٹ آف ڈیتھ یا امپریزنمنٹ فار لائف بھی دی جا سکتی ہے۔ تو کوشچن نمبر 14 کا درست آپشن ہے آپشن سی۔ کوشچن نمبر 15 ہے ہمارے پاس، مینز ریا از اے نیسیسری ایلیمنٹ آف اسٹیچوٹری اوفینس؟ مینز ریا جو ہے یہ کسی بھی اسٹیچوٹری اوفینس کا لازمی عنصر ہوتا ہے۔ تو مینز ریا سے کیا مراد ہے؟ مینز ریا سے مراد کرمنل انٹینٹ، رانگفل پرپز ہے، گلٹی نالج اینڈ ولفلنس ہے۔ تو کوشچن نمبر 15 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی۔ کوشچن نمبر 16، دا پرپز آف آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ از؟ جو آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کروائی جاتی ہے اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مقصد ہوتا ہے اکیوز کو پہچاننا، آئیڈینٹیفائی کرنا۔ تو کوشچن نمبر 16 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی۔ کوشچن نمبر 17، پرسن کازنگ اکراہ ناقص شیل بی پنشڈ ود امپریزنمنٹ فار اے ٹرم وچ میں ایکسٹینڈ ٹو؟ ایسا شخص جو کہ اکراہ ناقص کرے تو ایسے شخص کو جو سزا دی جاتی ہے وہ 10 سال تک دی جاتی ہے، 10 سال سے زائد نہیں دی جا سکتی۔ تو کوشچن نمبر 17 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن اے۔ کوشچن نمبر 18، if the offender is minor or insane then قتل عمد not liable to قصاص؟ تو یہاں پہ پوچھا یہ جا رہا ہے کہ اگر کوئی بھی جو اوفینڈر ہے وہ مائنر ہو یا انسین ہو تو ایسی صورت میں کیا قتل عمد قصاص کے لائبل ہوگا یا نہیں؟ نہیں، یہاں پہ قصاص لاگو نہیں ہوگا۔ تو آپشن اے جو کوشچن نمبر 18 کا جو آپشن اے ہے یہ درست ہے۔ کوشچن نمبر 19، ان دا کیس آف قتل عمد این اڈلٹ میل ولی میں ایٹ اینی ٹائم ویو ہز رائٹ آف قصاص؟ جو قتل عمد کے اندر جو اڈلٹ میل ولی ہے وہ کسی بھی وقت جو اپنا قصاص کا رائٹ ہے یہ ویو کر سکتا ہے وداؤٹ کمپنسیشن، بغیر کسی کمپنسیشن کے اپنا وہ یہ رائٹ ویو کر سکتا ہے۔ کوشچن نمبر 19 کا جو آپشن ہے وہ ہے آپشن بی۔ کوشچن نمبر 20، is there any provision provided in Pakistan Penal Code 1860 that female shall be given in بدل صلح of قتل عمد؟ کیا یہ کوئی پروویژن پاکستان پینل کوڈ 1860 کے اندر دی گئی ہے کہ قتل عمد کے بدلے صلح میں فیمیل کو ضرور دیا جائے بدلے صلح کے طور پہ؟ نو، ایسی کوئی پروویژن جو ہے پاکستان پینل کوڈ کے اندر نہیں دی گئی، الٹا اس چیز کو سختی سے رد کیا گیا ہے۔ تو کوشچن نمبر 20 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن بی۔ کوشچن نمبر 21، مسٹر اے ایمز ایٹ اے ڈیر بٹ مسز دا ٹارگیٹ اینڈ کلز زی، ہو از اسٹینڈنگ بائی؟ اے از گلٹی آف، اے نے نشانہ باندھا ایک ڈیر ہرن کے اوپر جبکہ اسی کے ساتھ ہی زی کھڑا تھا، تو مسٹر زی کو وہ ٹارگٹ ہو گیا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی، تو اے جو ہے یہ گلٹی ہوگا قتل خطا کا۔ تو کوشچن نمبر 21 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن بی۔ کوشچن نمبر 22، مسٹر اے unlawfully digs a pit in the thoroughfare but without any intention to cause the death of or harm to any person. Mr. B while passing from there falls in it and is killed. A has committed قتل بالسبب۔ تو کوشچن نمبر 22 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن نمبر نیکسٹ ہے ہمارے پاس کوشچن نمبر 23، whoever attempt to commit suicide and does any act towards the communication of such offense shall be punished of۔ جو کوئی شخص سوسائڈ کمٹ کرے یا سوسائڈ کرنے کی کوشش کرے، اس حوالے سے کوئی بھی ایکٹ کرے تو اس کو سزا دی جاتی ہے 1 year imprisonment اور فائن اور بوتھ، 1 سال کی قید کی سزا
یا فائن کی یا دونوں سزائیں ایک ٹائم میں سنائی جا سکتی ہیں. تو کوشچن نمبر 23 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی. کوشچن نمبر 24 ہے ہمارے پاس. ان دا کیس آف ہرٹ ہو شیل بی دا ولی. ہرٹ کی صورت میں ولی کون ہوگا؟ ولی وہ وکٹم خود ہو سکتا ہے یا اس کے لیگل ہیئر ہو سکتے ہیں. اگر وہ ایگزیکیوشن قصاص کی ہونے سے پہلے اگر اس کی ڈیتھ ہو جائے تو اس کے لیگل ہیئرز ولی ہو سکتے ہیں. گورنمنٹ بھی ولی ہو سکتی ہے ایسی صورت میں جب نہ تو وکٹم موجود ہو نہ ہی اس کا کوئی لیگل ہیئر موجود ہو. تو کوشچن نمبر 24 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، بوتھ اے اینڈ بی. کوشچن نمبر 25. دا ارچ فار کازنگ اطلاف آف آرگنز فاؤنڈ ان ہیومن باڈی ان سیٹ آف 4. ایسے آرگن کو اگر ریموو کیا جائے باڈی سے، ہیومن باڈی سے، جو کہ تعداد میں ہیومن باڈی کے اندر 4 پائے جاتے ہیں، جیسے کہ ہماری یہ آئی لیڈز ہیں، شیل بی ایکول ٹو، تو اس کی جو ارش ہے یہ کتنی ہوگی؟ اٹ از ایکول ٹو فل آف دیت. تو کوشچن نمبر 25 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی. کوشچن نمبر 26 ہے ہمارے پاس. ارش فار کازنگ اطلاف آف اے فنگر آف اے ہینڈ اور فوٹ شیل بی. اگر اطلاف کیا جائے انسان کی جو فنگر ہے، چاہے وہ ہاتھ کی ہو یا پاؤں کی ہو، اگر اس کو کاٹا جائے تو ایسی صورت میں یہ جو عرش ہے یہ ہوگا 1/10 آف دیت، 1/10واں حصہ دیت کا. تو آپشن بی جو ہے یہ درست ہے. کوشچن نمبر 27. دا عرش فار کازنگ اطلاف آف اے ٹوتھ. اگر ایک جو دانت ہے اس کو ریموو کیا جائے ادر دین اے ملک ٹوتھ شیل بی، اور جبکہ شرط ہونا ضروری ہے کہ ملک ٹوتھ نہ ہو، تو ایسی صورت میں جو عرش ہے وہ 1/20واں حصہ ہوگا دیت کا. تو کوشچن نمبر 27 کا جو درست آپشن ہے وہ ہے آپشن سی. کوشچن نمبر 28. ویلیو آف دمان ڈٹرمائنڈ بائی. ویلیو آف جو دمان ہے یہ ڈٹرمائن کی جاتی ہے کورٹ کی جانب سے. تو 22 کوشچن نمبر 28 کا جو درست آپشن ہے یہ ہے آپشن بی، کورٹ. کوشچن نمبر 29. ہو ایور رانگ فلی ریسٹرینز اینی پرسن. کوئی بھی شخص جو رانگ فلی کسی شخص کو ریسٹرین کرے شیل بی پنشڈ ود سمپل امپریزنمنٹ فار اے ٹرم وچ میں ایکسٹینڈ ٹو. تو ایسی صورت میں اس کو جو امپریزنمنٹ کی سزا ہوگی وہ دی جائے گی 1 ماہ اور 1500 روپے تک جرمانہ اس کو کیا جائے گا. تو آپشن بی جو ہے یہ درست ہے، 1 ماہ کی سزا اور ساتھ میں 1500 روپے تک کی حد تک جرمانہ. کوشچن نمبر 30 اور لاسٹ کوشچن آج کے ٹیسٹ کا ہمارے پاس ہے. وچ سیکشن آف پاکستان پینل کوڈ 1860 ڈسکرائبز اسالٹ. اسالٹ جو ہے اس کو پاکستان پینل کوڈ کا جو سیکشن 351 ہے یہ ڈسکرائب کرتا ہے. تو کوشچن نمبر 30 کا درست آپشن ہے ہمارے پاس آپشن اے.